ہمارا ضمیر اور ہمارا آئین یہ اجازت دیتا ہے پاکستان کا ووٹ ہمارے ضمیر کا ہے جس سے ہمارا ضمیر مطمئن ہوگا ہم اسے ووٹ دیں گے اس سے اپنا یہ کیا نام ہے اس کا سیف لابڑو اور واڈا صاحب یہ اس پہ ہمارا ضمیر مطمئن نہیں ہے ہم ان کو ووٹ نہیں کرائیں گے بھائی ووٹ تو سیکرٹ تھا اگر ہمیں کچھ ایسا کچھ کرنا ہوتا میری بات سنیں میری بات سنیں جب یہ ووٹ سیکرٹ تھا تو ہم چھپ کے بھی دے سکتے تھے نا ہم کیوں چھپیں ہم کوئی چور ہیں وہ کہتے ہیں نا دنیا کچھ بھی کہے دنیا کچھ بھی کہے اس کا احترام نہ کر جسے ضمیر نہ مانے اسے سلام نہ کر